پاکستان مسلم لیگ کاف حیدرآباد ڈویژن اور پی ایس 65 حیدرآباد سے مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ ہولڈر حاجی فیض محمد آرائی کی جانب سے مسلم لیگ کاف سندھ کے صدر طارق حسن کی ہدایت پر حیدرآباد شہر کے مختلف علاقوں میں نیو سبزی منڈی، پھلیلی، تانگا اسٹینڈ، گوشالہ، مہمان ہسپتال، لیاقت کالونی میں شہریوں کو گرمی سے بچاؤ کے لیے ہیٹ اسٹروک کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح ڈویژنل صدر ناصر بلوچ، فیض محمد آرائی، عبدالعلیم آرائی، ایڈوکیٹ نے کیا۔ اس موقع پر شہریوں کی بہت بڑی تعداد نے مسلم لیگ کاف کے اس انسانی ہمدردی کے جذبے کو سراہا جنہوں نے بلا رنگ و نسل اس قیامت خیز گرمی میں عوام کی بھلائی کے لیے ہیٹ اسٹروک کیمپ کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر ناصر بلوچ نے کہا کہ مسلم لیگ کاف کے صدر چوہدری شجاعت حسین کی یہی پارٹی ذمہ داران کو ہدایت دیتی ہے کہ دکھی انسانیت کی خدمت میں ہی کامیابی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کیمپ مزید 2 دنوں تک قائم رہے گی۔ فیض محمد آرائی نے کہا کہ وہ چوہدری شجاعت حسین اور جناب طارق حسن صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے یہ ذمہ داری دی، جس پر پورا اترنے کی کوشش کر رہا ہوں۔